अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है मेरे खुदा, जिसकी राइटर हैं हुमैरा नौशीन। शाम को चलने वाली आंधी ने हर चीज़ पर गिर्द की तह जमा दी थी। मट्टी की करकराहट उर्वा की तबीयत को बेचैन कर रही थी। जब आंधी ने हर घर को गर्दो गुबार की तह में अच्छी तरह लपेट दिया तो अपना बोरिया बिस्तर समेट किसी और देश की राह ली। उर्वा भी जल्दी से डस्टिंग का कपड़ा हाथ में लेकर जुट गई। डस्ट से गले में खराश होने लगी, साथ ही छींकों की आमद शुरू, मगर वो अपने काम में मगन रही। एक एक चीज़ पर से गिर्द को भगाया और फिर पाइप लेकर सहन में कूद पड़ी। पानी की मोटी धार और झाड़ू की रगड़ाई फर्श को निखार रही थी। शाम के साये गहरे हो रहे थे। दादी मगरिब की नमाज पढ़कर बाहर निकली तो सहन में ठंडक का एहसास हुआ। तेज़ आंधी अब हल्की हल्की हवा में बदल चुकी थी। लगता था आसपास कहीं बारिश हो रही थी। हवा में ठंडक थी। उर्वा ने झाड़ू साइड पर रख कर दादी के लिए चारपाई बिछाई तो वो तस्बीह हाथ में लिए बैठ गईं। चलो अब बस कर दो ये धुलाई, कब से लगी हुई हो, तुम्हारे अब्बा के आने का वक्त हो रहा है, जल्दी से आटा गूंद कर रोटी बना लो। आलिया दुपट्टे से पसीना पोंछती किचन से निकली थीं। अम्मी, इतनी गर्मी में कौन किचन में घुसकर रोटी बनाता है? मैं अब्बा को फ़ोन करती हूँ, आते हुए तंदूर से ले आएंगे। तेज़ी से वाइपर लगाते हुए इसने रोटी बनाने से साफ इनकार कर दिया। किचन में घुसने से इसकी जान जाती थी। ख़ास तौर पर गर्मियों में तो इसे किचन से चीड़ थी। इसका बस चलता तो गर्मियों में सबको सिर्फ शरबत और लस्सी पर ही जिंदा रखती। दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया तुम्हारा? रोज़ बाज़ार की रोटी खिलाकर पेट ख़राब करवाओगी सबका। वैसे भी इस गर्मी में पसीना ज़दा रोटियां खाने का मेरा कोई इरादा नहीं। सीधी तरह किचन में जाओ। आलिया ने पंखे की रफ्तार तेज़ की और वहीं सास के पास ही बैठ गईं। उर्वा बाजी, जल्दी बाहर आएं, देखें तो गली में कैसी रौनक लगी है। मास्टर अफजल के यहाँ ये तगड़ा बैल आया है। हुज़ैफ़ा ने गेट पर से ही हाँक लगाई। वो जो पाइप को इकट्ठा करके सीढ़ियों के नीचे रख रही थी, बैल का नाम सुनकर वहीं सब कुछ छोड़ छाड़ गेट की तरफ इतनी तेज़ी से लपकी कि फर्श पर पड़े पानी से पाँव फिसला और नीचे गिरकर घुटना फूटा। मगर वहाँ गिरने की किसे परवाह थी। गेट से निकलकर वो बाहर गली में पहुँच चुकी थी, जहाँ सब बच्चे मास्टर अफजल के बैल के गिर्द जमा थे। वो भी बड़े इश्तियाक से देखने लगी। बड़ा ही ऊंचा, चौड़ा, तगड़ा बैल था। रंग भी बिल्कुल सफ़ेद, मोटी मोटी आँखें और ये ऊंची गर्दन। वो यकटिक इसे देख रही थी। आलिया इसे खींचकर अंदर लाई थी। बच्ची नहीं हो जो यूं गली में खड़ी होकर बैल का नज़ारा कर रही हो। किसी और लड़की को यूं गली में खड़े देखा है? और ये देखो, नए सूट का बेड़ा गर्क कर लिया इस जल्दबाजी में। उन्होंने लताड़ते हुए इसके घुटने की तरफ इशारा किया, जहाँ से शलवार का कपड़ा फट चुका था। उर्वा ने मुंह बसोरते हुए शलवार का पांचा ऊपर किया तो घुटना भी काफ़ी छिल चुका था। शलवार की फिक्र हो रही है, मेरी कोई परवाह नहीं। इसने चारपाई पर बैठते हुए जख्म पर हाथ रखा तो सिसकी निकल गई। छोड़ दो अपनी ये बचकाना हरकतें अब। वो अंदर से ट्यूब उठा लाई और इसके छिले घुटने पर लगाने लगी। अब्बा को फ़ोन कर दूं, आते हुए रोटी ले आएंगे। दर्द बर्दाश्त करते हुए वो बोली तो आलिया के साथ दादी की भी हंसी निकल गई। दादी ने इस पर फूंक मारकर तस्बीह सरहाने रखी। क्यों दादी के मैदे का इम्तिहान लेती है? ये चीचड़ सी रोटियां तुम्हें हज़म होती हैं, मुझ बूढ़ी के दांतों में इतना दम खम नहीं। दादी, मैं आपको गोश्त के शोरबे में भिगो दूंगी रोटी, बहुत आसानी से हज़म हो जाएगी और आपके दांतों को भी ज़हमत नहीं उठाना पड़ेगी। इसके पास हर मसले का हल मौजूद था। अब्बा को फ़ोन करके इसने दादी के गले में बाहें हमाइल कीं तो आलिया ने इसे घूरा। अम्मा, एक रोटी का आटा गुंधा रखा है फ्रिज में, मैं आपके लिए बना दूंगी। आलिया इसे घूरते हुए किचन में घुसी थी और वो दादी के सामने मास्टर अफजल के लाए बैल के गुन गा रही थी। रो रो कर इसने आंखें सुजा ली थीं।
ادھر ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہوتا، ادھر عروہ کا رونا شروع۔ ہر سال یہی ڈرامے۔ اب بس بھی کر دو، بچی نہیں رہی ہو، بات کو سمجھ لیا کرو۔ عالیہ نے گرا لگا کر منہ سے دھاگا توڑا اور ساتھ ہی پاس پڑی عروہ کی کمر پر ایک ہلکا سا ہاتھ بھی رسید کر دیا۔ پتہ ہے مجھے بچی نہیں رہی ہوں، اسی لیے تو سمجھا رہی ہوں آپ لوگوں کو، کچھ تو خیال کر لیں، سال میں ایک بار یہ مہینہ آتا ہے۔ پورا سال ہم اپنی خواہشیں اور بچوں کی فرمائشیں پوری کرنے میں پیسہ لگا دیتے ہیں، جہاں قربانی کی بات آتی وہیں مہنگائی کے رونے شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ تنک کر اٹھ بیٹھی تھی۔ اللہ نہ کرے جو رونے شروع ہوں، زبان سنبھال کر بولا کرو۔ عالیہ نے اسے ڈپٹا۔ بس مجھے نہیں پتا، اس سال ہم نے بھی تگڑا سا بیل لینا ہے۔ پورے محلے میں سب کے یہ کڑیل خوبرو بیل بندھے ہوتے ہیں اور ہمارے گھر ایک مریل بیل کی بھی شکل نظر نہیں آتی۔ اس کی آنکھوں سے بھل بھل آنسو گرنے لگے۔ عروہ میری بچی، یہاں آ میرے پاس۔ دیکھ، دکھاوا ہمارا مقصد نہیں، مقصد اللہ کی رضا کے لیے جانور قربان کرنا ہے، جو ہم ہر سال اپنی استطاعت کے مطابق حصہ لے کر فریضہ ادا کر لیتے ہیں۔ دادی نے اسے پچکار کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ دادی، آپ بھی میری بات نہیں سمجھی، کوئی بھی میری بات نہیں سمجھتا۔ وہ زچ ہو گئی۔ چل تو آج اچھی طرح سمجھا دے، کیا پتہ ہماری ناقص عقل میں سما جائے تیری بات۔ دادی نے ہتھیار ڈال دیے اور وہ لگی اپنی باتوں سے دادی کو قائل کرنے میں۔ عالیہ بھی سنے جا رہی تھیں۔ باتیں تو 100% درست تھیں اس کی، مگر وہ کیا کر سکتی تھیں، حالات کے سبب مجبور تھیں۔ ذوالحج کا مہینہ شروع ہوتے ہی جہاں لوگوں کے گھروں میں قربانی کا جانور لینے کے تذکرے ہوتے، وہیں معراج، سراج، وہاج اور گل تاج کے گھر مہنگائی کے رونے شروع ہو جاتے۔ سراج ان بھائیوں میں قدرے مختلف تھے، یا یوں کہہ لیں کہ بچوں کی ضد کے آگے مجبور ہو کر پڑوس میں اسی بات پر عروہ کو اعتراض ہوتا۔ کھانا پینا، پہناوا، گھر کی آرائش اور زیبائش، ہر چیز پر سارا سال روپیہ پیسہ صرف کیا جاتا، مگر قربانی کے لیے پیسوں کا کال پڑ جاتا۔ کسی نے اس سال گرمی سے بچنے کے لیے اوپر کمرے بنوائے ہیں تو کسی نے اے سی خریدا ہے، کسی کا عین قربانی کے مہینے کے قریب کاروبار مندہ چل رہا ہوتا تو کسی کا بچہ بیمار ہو کر ساری قربانی کی رقم اپنے اوپر لگوا لیتا۔ عروہ کا یہ سب سن کر جی جل جاتا۔ ماں کے سامنے اظہار کرتی تو وہ اسے جھڑک دیتی۔ نہ کیا کرو یہ باتیں، ایسے اپنی قربانی بھی نہیں لگتی، ریاکاری کے زمرے میں آ جاتی ہے۔ ہاں تو ہماری قربانی سراسر ریاکاری کے زمرے میں ہی آتی ہے۔ ابا کب دل سے کرتے ہیں، بس دنیا دکھاوا، یا پھر میری اور حذیفہ کی ضد کی وجہ سے ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ ترنت جواب آتا۔ اور آپ کو پتہ ہے تائی امی پرسوں بھی شاپنگ پر گئی ہوئی تھیں فریال آپی کے ساتھ۔ سیل میں ایک ایک بچے کے ہزاروں روپے کے سوٹ خریدے ہیں۔ قربانی کرنی نہیں اور عید کی تیاریاں ایسے جوش و خروش سے کریں گی جیسے یہ کپڑے پہن کر اترانا ہی اصل قربانی ہے، اسی پر اجر و ثواب ملتا ہے۔ عروہ جلی بنی بیٹھی تھی۔ ہمیں کیا، ان کا روپیہ پیسہ ہے، ہزاروں کی شاپنگ کریں یا لاکھوں کی، تم کیوں نظروں میں رکھ رہی ہو ان کی خریداری کو۔ دادی نے سیب کی کاش منہ میں رکھتے ہوئے اسے ڈپٹا۔ دادی، آپ اپنے بیٹوں کو نہیں کہتی، پورے محلے میں شرمسار ہونا پڑتا ہے ہمیں، اور جو رب کے حضور ندامت اٹھانی پڑے گی، اس کا اندازہ نہیں ہے آپ کو۔ اس نے دادی کو بھی سنائی تھیں۔ سن رہی ہو عالیہ، کیسی بے لگام ہو رہی ہے اس کی زبان۔ بوڑھی دادی پر الزام دھر رہی ہے۔ میرے ہاتھ میں کیا تھا، میں کون سے کاروبار کر رہی تھی، تمہارے دادا مرحوم کو چاہیے تھا کہ ہر سال یہ فریضہ انجام دیتے تاکہ بچوں پر بھی اس کے اثرات پڑتے۔ دادی نے خود بری الذمہ ہو کر سارا ملبہ دادا پر ڈال دیا۔ بیوی اپنے شوہر سے سب کچھ منوا اور کروا سکتی ہے، آپ کو بھی تو اب تک اپنے کپڑے لتے کی فکر رہتی ہے، یا پھر سانچی پان تمباکو کی۔ قربانی کا کہاں خیال آئے گا۔ دادی کو دیکھتے ہوئے وہ خوب جی کی بھڑاس نکال رہی تھی اور دادی کی آنکھیں ابلنے کی حد تک باہر ہو گئی تھیں۔ عالیہ نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے ایک دھموکہ رسید کیا۔ شرم کرو، کچھ قربانی کے فریضہ پر لیکچر دیا جا رہا ہے، یہ نہیں پتہ بڑوں کے سامنے زبان درازی کرنا گناہ ہے۔
زبان درازی نہیں ہے، یہ آئینہ سامنے رکھا ہے، اس کی زبان اب بھی قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ اور جو میں نے تمہیں اس چلتی زبان کا سبق سکھایا نا، تو آئینہ دیکھنے کے بھی قابل نہیں رہے گا یہ۔ بوتھا، اٹھو چل کے ہنڈیا چڑھاؤ، ایک تو گرمی سے سر میں درد ہو رہا ہے، اوپر سے اس کی بے سروپا باتوں نے درد سوا کر دیا۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔